طریقتاً میں قادری ہوں. حضور سیدنا غوث العظم غوث الثقلین شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں میں سے ہوں، اور میرے شیخ شیخ طریقت اور میرے آقائے نعمت حضور سیدنا طاہر علاء الدین الگیلانی البغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، جن کے زیر سایہ اعتکاف ہو رہا ہے، اور میں آج کی مجلس کا آغاز بھی انہیں سلام پیش کرنے کے ساتھ کر رہا ہوں. تو طریقتاً قادری ہوں مگر تمام سلاسل کے مشائخ اور طرق اور سلاسل کے جتنے اولیاء اور مشائخ و صوفیاء، سب کا خوشہ چین، سب کا نیاز مند اور سب سے اکتساب فیض کرنے والا ہوں. جمیع اولیاء و صالح